बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नादरीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं, मैं इमरान खान हूँ। नादरीन, सबसे पहले तो ये जान लें आपके साइफर मंजर आम पे आया और उसने मौजूदा निज़ाम की बुनियादें हिला दी हैं। ऐसा नहीं है कि अब ये जस्टिफाई कर पाएंगे। इमरान खान साहब ने जो कुछ कहा उसका एक एक लफ्ज दुरुस्त साबित हुआ और उनके मुकाबले में और ताकतवर लोगों ने जो कुछ कहा वो एक एक लफ्ज झूठ साबित हुआ। ये निजाम जिस ईंट के ऊपर खड़ा किया गया था वो ईंट अब टूट चुकी है। लेकिन इमरान खान साहब सच्चे तो साबित हो गए हैं, लेकिन झूठ बोलने वालों का क्या करना है, ये अब एक बड़ा सवाल पैदा हो गया। उन सियासतदानों का क्या करना है, उन्होंने इदारों को और अवाम को गुमराह किया, जिन्होंने झूठ फैलाया और धोखा दिया और हकायक को छुपाया, अपने हलफ की खिलाफ वर्जी की। स्टेटमेंट है, मैं आपको बताता हूं बिलावल ने क्या कहा था। बिलावल ने इसके ऊपर यह स्टेटमेंट दिया था कि ऐसी कोई चीज ही नहीं है। खान साहब के एक वजीर ने खुद से साइफर लिखवाया है सफीर के जरिए से। अब बिलावल का जो बयान है वो ये था। मरियम नवाज का बयान था, ये खत न था न है, ये बस एक ड्रामा था। ये मरियम नवाज ने कहा था। फजलुर रहमान ने उस दिन ये कहा था कि खत आया, धमकियां दी, किसी ने कोई धमकी नहीं दी, कोई किसी ने खत नहीं लिखा, ये सब झूठ है। फजलुर रहमान का ये स्टेटमेंट था। जो शाहिद खकान अब्बासी, जिन्हें इमरान खान साहब की हुकूमत गिरने के वक्त वो नवाज शरीफ के साथ थे और पीएमएलएन में थे और साबिक वजीर आज़म भी रहे, वो ये कहते हैं कि खत है ही नहीं, ये एक तमाशा है, बस कुछ भी नहीं है ऐसा। और शहबाज शरीफ ने उस वक्त एक दावा किया था कि अगर, और ये असेंबली में खड़े होकर शहबाज शरीफ ने कहा था कि अगर वाकई सबूत है और इमरान खान साहब फराहम करें कि बैरूनी मुदाखलत हुई है तो मैं इमरान खान के साथ खड़ा हो जाऊंगा। अब हो गया साबित। और मैं क्योंकि इसको जाती तौर पे जानता था तो मैं आपको सुनवाता हूं। एक्चुअली बहुत सारी चीजें हमें राइट टाइम का इंतजार करना पड़ता है। मैं कई मरतबा पहले आपको बता चुका हूं, लेकिन अब जरा आप इसको देखिए, आपको आइडिया हो जाएगा। ये मेरा वीलॉग है 10 मार्च 2022 का। 10 मार्च 2022 को मेरी उस वक्त के वजीर आज़म इमरान खान साहब से मुलाकात हुई थी। उस मुलाकात में इमरान खान साहब ने मुझे कुछ चीजें बताई थी और उस इंफॉर्मेशन की बुनियाद के ऊपर मैंने कुछ चीजें रिपोर्ट की थी। क्योंकि साइफर एक बड़ा हसास नौइयत का मामला था, तो डायरेक्टली मैं ये नहीं कह सकता था कि मैंने एक ऐसा डॉक्यूमेंट देखा, पढ़ा, उसको अब तो सारी दुनिया ने पढ़ लिया तो अब कहने में कोई हर्ज नहीं है। लेकिन जरा ये देखिए, क्योंकि मैं और अरशद शरीफ, हम दो लोग इसके बारे में जानते थे। अरशद शरीफ ने भी अपने तरीके से इनको रिपोर्ट किया था। आज उनकी बात सच्ची साबित हो गई और मैंने उसी दिन 10 मार्च को, क्योंकि इमरान खान साहब को यह पता ही 10 मार्च को चला, 9 की रात और 10 को पता चला, क्योंकि 8 तारीख को जो है वो तहरीक एतमाद लाई गई थी और 7 तारीख को साइफर आया था, जिसकी बुनियाद पे बाजुआ ने जर्नैलों को कायल किया था कि इमरान खान की हुकूमत अब हमें गिरानी पड़ेगी क्योंकि अमेरिका और यूरोप हमारे खिलाफ हो रहा है। तो अब मैंने क्या बताया था आपको, जरा ये सुने आप। अब अमेरिका किस तरीके से इस साजिश के पीछे है उसके सबूत मौजूद हैं और वो सबूत आने वाले वक्त में आपको मिल भी जाएंगे और चीजें आपके सामने आ जाएंगी, चीजें खुलकर सामने आ जाएंगी। इमरान खान साहब के पास एक ऐसी चीज भी उनके हाथ लगी है कि वो अपोजिशन को आने वाले वक्त में नाखून चने चबवा देंगे। और अभी मैं वो चीजें आपको नहीं बता सकता, लेकिन फिलहाल आप सिर्फ इतना समझ लें कि जो सिनेरियो मैं समझ कर आ रहा हूं इसमें इमरान खान कहीं नहीं जा रहे। क्योंकि मेरी जब इमरान खान साहब से मुलाकात हुई थी तो उन्हें पूरा यकीन था कि इस डॉक्यूमेंट के सामने आने के बाद अब एस्टेब्लिशमेंट गंद नहीं मारेगी। और मुझे भी ऐसा लगता था कि इतना खौफनाक धमकियों वाला एक खत आ गया है, जब ये चीज एक वजीर आजम के पास आ गई है तो एस्टेब्लिशमेंट गुरेज करेगी अब तसादुम से या गंद मारने से। लेकिन हमें बिल्कुल आइडिया नहीं था कि इसके बावजूद इमरान खान साहब की हुकूमत गिराने के लिए ऐसे होछे हथकंडे अपनाए जाएंगे। और यहीं पे मैंने लफ्ज इस्तेमाल किया था जिसके ऊपर बाद में बहुत रोला पड़ा। इन्होंने कहा जनाब ये आप क्यों कहते हैं, तो ये लफ्ज पहली मर्तबा इस दिन मैंने यहां इस्तेमाल किया था। ये भी 10 मार्च 2022 की बात है, ये भी जनाब आप सुने। अमेरिका इस सारे गेम के पीछे है, उसका एक सबूत तो मेरे पास भी है, मैं आपको दिखा देता हूं, आपको बता भी देता हूं। बल्कि बहुत सारे अमेरिकी सदर है वो बार बार रेजीम चेंज की बात करते रहे। डोनाल्ड ट्रंप ने ये बात की, ये बात जो है वो बराक ओबामा ने की, ये बात जो है वो बुश ने की, ये बात रेगन ने की। अमेरिका के जितने भी सदूर आते रहे हैं वो दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक में रजीम चेंज करते रहे हैं और वो उसका बरमला इजहार भी करते रहे हैं।
بارہا امریکی صدروں نے کہا یا ان کے صدور نے کہا کہ ہم نے CIA کے ذریعے سے فلاں فلاں ملکوں کی حکومتیں گرا دی یا وہاں کا ہم نے رجیم چینج کر دیا ہے. اب پاکستان کے ساتھ جو ان کا پھڈا شروع ہوا وہ ایبسولوٹلی ناٹ کے بعد شروع ہوا اور پہنچ گیا ہے تحریک عدم اعتماد تک, اور اس کے اب ثبوت موجود ہیں. ایسا نہیں ہے یہ باتیں ہوا میں ہیں, اب اس کے ثبوت موجود ہیں کہ امریکہ کا اس میں کیا دلچسپی اور کس طریقے سے اس نے انفلوئنس کیا ہے. اور یہ ثبوت اس وقت پاکستان کے پاس, میں کسی آدمی کا نام نہیں لے رہا, پاکستان کے پاس, ریاست کے پاس یہ موجود ہے کہ امریکہ نے پاکستان کے اندر مداخلت کرنے کی کوشش کی ہے. دیکھیں جی, یہ میں نے آپ کو 10 مارچ 2022 کو بتایا تھا کہ رجیم چینج آپریشن امریکہ کرتا ہے اور ایبسولوٹلی ناٹ کے بیانیے کے بعد یہ پاکستان کے گلے میں پڑ گیا ہے. میں نے آپ کو یہ بھی بتایا کہ عمران خان کے بعد ایک ثبوت ہے, ایک ایسی چیز اس کے ہاتھ لگ گئی ہے کہ وہ اپوزیشن کے گلے میں پھنسا دے گا, اور عمران خان نے ایگزیکٹلی ویسا ہی کیا. ہاں, یہ اندازہ ہمارا عمران خان صاحب کا بھی اس وقت اور میرا بھی غلط ثابت ہوا کہ پاکستان کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ اس قسم کی بیرونی مداخلت کا حصہ شاید نہ بنے, اور تب تو بالکل نہ بنے جب ثبوت وزیر اعظم کے ہاتھ میں لگ گئے ہیں, لیکن وہ بنے. انہوں نے اس سازش کا حصہ بننے کی کوشش کی. اب ایک بات تو ثابت ہو گئی, سازش بھی تھی, مداخلت بھی تھی, اور ایکسٹینشن کی خواہش بھی تھی. لہذا یہ اب کسی اور چیز کی ضرورت نہیں ہے, سب کو سمجھ آ گئی ہے, اور سچ ایک دن سامنے آ جاتا ہے. عمران خان صاحب نے, بلکہ میں آپ کو سنواتا ہوں عمران خان صاحب نے کیسے یہ جملے بولے تھے جب انہوں نے کہا تھا کہ سچائی چھپ نہیں سکتی, وہ سامنے آتی ہے. کئی مرتبہ انہوں نے کہا, لیکن یہ آپ ذرا سنیے عمران خان صاحب کے اپنی آواز میں سنیے آپ. اللہ الحق ہے, سچ کا خدا ہے. اس کا وعدہ ہے کہ تھوڑی دیر لگے گی لیکن سچ ہمیشہ لوگوں کے سامنے آتا ہے. عزت بھی وہ دینے والا ہے, ذلت بھی ادھر سے ہی آتی ہے, وہ آتی ہے انسان کے اعمال کی وجہ سے. تو اگر میرا ضمیر کہتا ہے کہ میں نے کوئی غلط نہیں کیا تو مجھے, میرا یہ ایمان ہے کہ اوپر والا مجھے نہ کبھی ذلیل ہونے دے گا, نہ کوئی مجھے ذلیل کر سکے گا. دیکھیں, اللہ رب العزت نے, عمران خان نے کہا میرا ایمان ہے کہ مجھے یہ ذلیل نہیں کر پائیں گے, اور وہ نہیں کر پائے. آج 4 سال کے بعد عمران خان صاحب کا جو سچ ہے وہ سب کے سامنے آ کر کھڑا ہوا. انجینئر محمد علی مرزا صاحب نے کہا کہ اس میں عمران خان کبھی نہیں بچے گا. میں ذاتی طور پہ جانتا ہوں, انہوں نے کہا تھا, اور بہت سارے لوگوں نے بہت ساری باتیں کی تھیں. یہاں پہ صحافیوں نے کہا کہ اگر ایسا کوئی لیٹر ہوگا تو ہم صحافت چھوڑ دیں گے, اگر ایسی کوئی تحریر موجود ہے یا کوئی دھمکی موجود ہے تو ہم اپنا کام چھوڑ دیں گے. جو کہانیاں صحافیوں کو سنائی, مولویوں کو سنائی, جہاں جہاں پہ سنائی, وہ ساری جھوٹی ثابت ہو گئی. کسی ایک چیز میں بھی کوئی ایک حقیقت ثابت نہیں ہوئی. تو یہ ہے ناظرین سائفر جس نے بنیادیں ہلا کر رکھ دی ہیں, اور اب اس پہ یہ نہیں بات کی جا رہی کہ سائفر کے اندر لکھا کیا ہوا ہے. کسی کو غیرت نہیں آ رہی کہ پاکستان کو دھمکیاں دی گئی تھی, کسی کو شرم نہیں آ رہی کہ پاکستان کو جو ہے وہ دیوار کے ساتھ لگایا گیا تھا اور بعد میں حکومت گرا دی گئی. سارے یہ بات کر رہے ہیں یہ منظر عام پہ کیسے آ گیا, یہ باہر کیسے نکلا ہے. اور بھائی سائفر باہر نکلنا زیادہ بڑی بات نہیں ہے, پوری دنیا میں ڈاکومنٹ لیک ہوتے ہیں. بڑی بات یہ ہے کہ ایک خود مختار ملک, ایک آزاد ملک, ایک ایٹمی قوت, اس کے اوپر ایک سیکرٹری آف دا اسٹیٹ لیول کا چھوٹا سا آدمی جو ہے, وہ ڈپٹی سیکرٹری تھا, اس لیول کا آدمی جو ہے ڈونلڈ لو, وہ حکم صادر کر رہا ہے کہ اپنی حکومت گرا دو, اور یہاں پہ اپنی حکومت گرا دی گئی. اصل بات یہ ہے, اس کے کنٹینٹ پہ بات ہونی چاہیے, اس کو پڑھیں اور شرم کریں. ناظرین, اب دیکھنا یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف اس موقع سے فائدہ اٹھا سکتی ہے یا نہیں اٹھا سکتی. عمران خان صاحب کا وہ بیانیہ جو کہیں پہ ادھورا رہ گیا تھا, وہاں پہ اب یہ لنک سارے مکمل ہو گئے ہیں. اب ان پہ کیا کیا جا سکتا ہے دیکھتے ہیں. دیکھیں, ہمارے جو جرنلسٹ ہیں, دانشور ہیں, ان کی توجہ اس بات پہ نہیں ہے کہ پاکستان کے ساتھ یہ موجودہ رجیم کیا کر رہا ہے. وہ اپنی روٹیاں اور اپنے اشتہار پکے کر رہے ہیں. مثال کے طور پہ یہاں پہ انصار عباسی صاحب نے ایک کالم لکھ دیا کہ جناب بہت مشکل کام ہے جو مریم نواز نے کر دکھائے, یعنی مریم نواز نے بہت مشکل ترین کام کر دکھائے. یہ کالم لکھ دیا انصار عباسی صاحب نے. اگر وہ یہ کالم نہ لکھتے تو مجھے کبھی بھی یہ سوچنے کا موقع نہ ملتا کہ وہ کون سے ایسے مشکل کام ہیں جو مریم نواز نے کر دکھائے. یعنی ووٹ کو عزت دو کا نعرہ لگا کے انہوں نے بوٹ کو عزت دے دی, واقعی بہت مشکل کام تھا. غربت سے خودکشیاں کرتے ہوئے عوام کے صوبے میں عیاشی والا مہنگا ترین جہاز خریدنا واقعی بہت مشکل کام تھا. جس صوبے میں 1 کروڑ سے زائد بچے اسکولوں سے باہر ہوں, وہاں مہنگی ترین گاڑیاں لینا, حد سے زیادہ پروٹوکول لینا, وہ واقعی بہت مشکل کام ہے. اپنے پورے ٹبر سمیت سارا الیکشن ہار کے جعلی فارم 47 کے اوپر سیٹوں پر ڈھٹائی کے ساتھ قبضہ کر لینا واقعی بہت مشکل کام ہے. اب تک لیے اتنے, اپنا خیال رکھیے گا, اپنے چینل کا بھی. اللہ حافظ.